بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں ملک حسن رزاق اور آپ دیکھ رہے ہیں ایم ٹی وی نیوز۔ جی ناظرین، آپ کو لیے چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب، جہاں ہمارے نمائندہ آپ کو تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں۔ خبر شامل کرتے ہیں میرپور خاص سے ہمارے نمائندے ممتاز علی سے۔ جی ممتاز علی، آگاہ کیجیے گا۔ جی، میرپور خاص ممبر امن کمیٹی معروف شیعہ علامہ سید ضیاء دھرنقوی کے اعزاز ذاکرہ اہل بیت کے چہلم ایصال ثواب بلندی درجات کے مجالس حضرت الاسلام علامہ سید رضی جعفر نقوی اور علامہ نقیب نقوی اور دیگر علماء نے مرکزی حضور ممبر کا سلاطن میں خطاب کیا، جس میں بڑی تعداد میں علماء خطاب چہرہ ہر طبق سے تعلق رکھنے والوں نے بیان کیا۔ خواتین کے لیے پردے کا انتظام کیا گیا تھا۔ شرکت کے آخر میں قرآن خوانی اور فاتحہ خوانی ایصال ثواب کی گئی۔ سیکورٹی کے حوالے سے پیغام ولایت کے کمانڈو تعینات تھے۔ بعد مجالس نگر نیاز کا اہتمام کیا گیا۔ بعد میں مولانا سید ظاہر نقوی نے تمام مومنین اور انعام کا شکریہ ادا کیا۔ رپورٹ ممتاز علی، ایم ٹی وی میں پوکھاس۔